الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا
كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف هو القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل وقال النبي صلى الله عليه وسلم هذان سجداته لأهل الجنة من الأولين والآخرين إلا النبيين والمرسلين رواه الترمذي معزز حاضرین جمعہ ہر قسم کی تعریف توصیف حمد و ستائش کبریائی و بڑائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جو اس کائنات کا تنہا خالق تنہا مالک اور تنہا رازق ہے جس نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا اور سب سے عظیم نعمت مذہب اسلام سے ہم کو سرفراز کیا اس مختصر سے حمد و ثنا کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء و رسل پر خصوصاً آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری کامیابی ہماری رشد و ہدایت کے لیے اس کائنات کے اندر مبعوث فرمایا اللہم صلی علیہ اللہم بارک علیہ محترم سامعین کچھ جمعہ پہلے آپ نے عظمت صحابہ کے تعلق سے اسی منبر سے خطاب سماعت فرمایا آج انشاءاللہ تبارک و تعالی اسی سلسلے کے ایک کلی یعنی سیرت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کے
چند پہلوؤں پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا۔ سو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ رب العالمین مجھے حق کہنے کی اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت اتنی عظیم اور اتنی بلند ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس ہستی کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وزیر کی شکل میں منتخب فرمایا۔ یہ وہ شخصیت ہے جسے اللہ تبارک و تعالی نے ہجرت نبوی کے تاریخی سفر میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ عطا کیا۔ یہ وہ عظیم شخصیت ہے جس کے بارے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی نے فرمایا کہ اگر اہل زمین کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور ایک پلڑے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کو رکھ دیا جائے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے ایمان کا پلڑا بھاری ہوگا، جھک جائے گا۔ یہ وہ عظیم شخصیت ہے جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وقت نصرت و حمایت کی جب سارا زمانہ آپ کے خلاف تھا۔ آج انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس خطبے کے اندر، چونکہ اس 30-35 منٹ کے خطبے میں پوری سیرت کا احاطہ تو کیا نہیں جا سکتا، لہذا آپ کے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی زندگی کے جو فضائل ہیں یا قرآن و حدیث کے اندر ان کی جو فضیلتیں بیان کی گئی ہیں ان پر انشاءاللہ گفتگو کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور آپ کو ایک بات اور بتلا دوں کہ یہ وہ عظیم شخصیت ہے کہ ہر مسلمان کے دل میں اس عظیم شخصیت کے تعلق سے ایمان ہونا اور اس سے اسی طریقے سے محبت کرنا جس طریقے سے ہم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں لازم اور ضروری ہے۔ اگر کسی بھی مومن کے دل میں یا کسی بھی مسلمان کے دل میں اس شخصیت کے تعلق سے کوئی جھول ہے یا کوئی پس و پیش کا معاملہ ہے یا یہ کوئی کہے کہ میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی محبت سے بیزار ہوں تو اس کو اپنے ایمان کے اوپر نظر ثانی کرنا ہے، اس لیے کہ اس کا ایمان خطرے میں ہے، وہ دائرہ اسلام سے خارج بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے کہ آپ سے محبت کرنا بالکل اسی طریقے سے ضروری اور لازم ہے جس طریقے سے ہم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں۔ اس لیے کہ آپ سے محبت کرنا صرف محبت کرنا نہیں بلکہ محبت کا اظہار کرنا بھی ہمارے ایمان کا لازمی جز اور حصہ ہے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے کس قدر محبت کرتے تھے، آئیے ایک حدیث پاک سے اس کا اندازہ لگایا جائے۔ بخاری شریف کی روایت ہے، ان ابی عثمان قال بعث النبی صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن عاص علی جیش ذات السلاسل۔ حضرت عثمان فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لشکر ذات السلاسل کا امیر مقرر بنا کر کے مقرر فرما کر کے بھیجا۔ فأتيته، اس کے بعد عمر بن عاص کہتے ہیں کہ میں جب آیا تو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ ای الناس احب الیک، آپ کے نزدیک لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ثم قلت، حضرت عمر بن عاص کہتے ہیں پھر میں نے پوچھا کہ من الرجال، یعنی مردوں میں سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابوہا، عائشہ کا باپ یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میں نے پھر پوچھا، اس کے بعد کہا عمر، فعد رجالا، نبی اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی صحابہ اکرام کا نام گناتے چلے گئے۔
حضرت عمرو بن عاص کہتے ہیں فَسَكَتْتُ مَخَافَةً أَن يَجْعَلَهُ فِي آخِرِهِمْ، میں اس خوف سے خاموش ہو گیا، میں اس ڈر سے خاموش ہو گیا، میں سوال کرنا بند کر دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخر میں میرا نام نہ لے لیں۔ تو حدیث پاک کو سامنے رکھ کر کے معلوم ہوا کہ سب سے زیادہ لوگوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے تھے، اس کے بعد آپ کے والد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے تھے۔ تو لہذا اس محبت کی بنا پر جو نبی کو حضرت ابوبکر صدیق سے تھی، ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محبت کا اظہار کریں اور ان کی محبت کا تذکرہ عام کریں، تاکہ یہ جو ایک مخصوص گروہ کے پھیلائے ہوئے پروپیگنڈوں کے اندر کچھ ناسمجھ اور نادان مسلمان پھنس جاتے ہیں، اس سے وہ باہر نکلیں۔ اس لیے کہ آج عظمت صحابہ کے تعلق سے کھول کر کے بیان کرنا بالکل واضح اور ضروری ہے کہ آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک ہم یہ سمجھتے تھے کہ ایک مخصوص فرقہ یا ایک مخصوص گروہی حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو برا بھلا کہتا تھا یا ان کو سب و ستم کا نشانہ بناتا تھا، لیکن جو آج وہ مسلمان جو اپنے آپ کو واقعی میں مسلمان سمجھتے ہیں یا نام اپنے آپ کو بہت بڑا مفکر دین یا مفکر اسلام سمجھتے ہیں، جو ایک بڑے مدرسے کے مہتمین اور منتظمین میں سے ہیں، وہ صحابہ کرام کے اوپر کیچڑ اچھال رہے ہیں۔ لہذا صحابہ کرام کی عظمت کو آپ لوگوں کے سامنے، مسلمانوں کے سامنے کھول کر کے بیان کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، اور ان سے محبت کرنے کا، ان سے عقیدت رکھنے کا فائدہ کیا ہوگا، آئیے ایک حدیث پاک سے اس کو بھی سمجھ لیا جائے۔ بخاری شریف کی روایت، ان انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال ان رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة متى الساعة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما أعددت لها، قال لا شيء، لا إلا إني أحب الله ورسوله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت، قال أنس فما فرحنا بشيء، فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت، إني أحب الله ورسوله وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم، رواه البخاري۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قیامت کے سلسلے میں سوال کرنے گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ قیامت کب آئے گی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دینے کے بجائے فرمایا کہ متسا وما عادت لہا، تو قیامت کے بارے میں پوچھ رہا ہے، یہ بتایا کہ تم نے تیاری کیا کر کے رکھی قیامت کے بارے میں، تو اس آدمی نے کہا کہ لا شيء، کچھ بھی نہیں، لیکن انی احب اللہ ورسولہ، میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انت مع من احببت، کہ تو جس سے محبت کرتا ہے تیرا حشر بھی انہی کے ساتھ ہوگا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے ایک حدیث کے راوی ہے، کہتے ہیں میں وہاں موجود تھا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جب یہ قول سنا انت مع من احببت، کہ قسم خدا کی مجھے کسی بات نے اتنا خوش نہیں کیا جتنا اس قول نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مجھ کو خوش کر دیا کہ انت مع من احببت، کہ تو جس سے محبت کرتا ہے اس کے ساتھ ہوگا۔ تو حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ اس دن سے انی احب اللہ ورسولہ، کہ میں اللہ اس کے رسول سے محبت کرنے لگا، اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے لگا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے لگا، بحبی یاہم، ان کی محبت کی وجہ سے، اور کیوں، یہ امید رکھتے ہوئے کہ میں انہی کے ساتھ ہوں گا، اگرچہ میرے عمل حضرت عمر اور ابو بکر جیسے نہیں ہیں، صرف ان کی محبت کرنے کی وجہ سے، ان سے محبت کرنے کی وجہ سے، اور اللہ رب اللہ کے رسول کے فرمان کی وجہ سے میں امید رکھتا ہوں کہ میرا بھی حشر ان لوگوں کے ساتھ ہوگا، حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کے ساتھ۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ان سے محبت کرنا تو واجب ہے ہی، محبت کا اظہار کرنا بھی ضروری ہے، اس لیے کہ محبت کا اظہار جب آپ کرو گے تب جا کر کے آپ کا ایمان مکمل ہوگا۔
صحابہ کرام کے تعلق سے اگر کسی کے بھی دل میں ذرا سے ذرہ برابر کوئی کھوٹ ہے تو اپنا دل صاف کر لے. وہ اس حدیث پاک کے بعد آئیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مختصر تعارف جان لیتے ہیں کہ آپ ہیں کون. ہم اور آپ صرف ان کو حضرت ابوبکر کے نام سے جانتے ہیں جبکہ ان کا نام ہے عبد الرحمن ابن سخر یا عبد الرحمن ابن عثمان. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے نام ان کے والد کا نام عثمان ہے, عثمان بن عمر ہے, اور ان کی پیدائش مکہ کے اندر مقام منا میں ہوئی. ان کے والد جو ابو قحافہ کے نام سے مشہور ہیں ان کا نام عثمان بن عمر ہے اور یہ فتح مکہ کے دن مسلمان ہوئے. یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے اور ان کے والد کے تعلق سے تھا. اور آپ کی والدہ کا نام سلمہ بنت صخر جو ام الخیر کے لقب یا ام الخیر کے کنیت سے مشہور تھی. اسی طریقے سے آپ کی والدہ بھی اس وقت ایمان لائی جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین کی دعوت کو علی الاعلان عام کیا اور آپ کو مکہ والوں نے بہت زیادہ مارا. آئیے اس واقعے کو مختصر طور پر آپ کے سامنے بیان کر دوں. اسے علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تاریخ کی کتاب البدایہ والنہایہ کے اندر صحیح سند کے ساتھ بیان کیا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت وہ کہتی ہیں کہ جب صحابہ کرام کی تعداد 38 ہو گئی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ علیہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول اب ہماری تعداد بڑھ گئی ہے لہذا اب ہم کو علل اعلان دین کی دعوت دینی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یا ابوبکر انا قلیل, اے ابوبکر ہم تھوڑے ہیں, ابھی دین کی دعوت دے علل اعلان نہیں دی جا سکتی ہے. بعد میں دے دینا رکھ دینا. کہا کہ ابھی ہم تھوڑے ہیں, یہ دین کی دعوت ابھی علل اعلان نہیں دی جا سکتی ہے. لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے بار بار اصرار کرتے رہے اور اپنی بات پر مصر رہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے چلو. لہذا تمام صحابہ کرام مسجد حرام کے کونے میں آئے بیٹھے ہوئے تھے. اللہ کے نبی بھی تشریف فرما ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہوئے اور خطبہ ارشاد فرمانے لگے اور اللہ اور اس کے رسول کی تعریف بیان کرنے لگے اور اتنا بیان کرنا تھا کہ کفار مکہ جو آپ کے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے کھڑے ہوئے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے اوپر پل پڑے اور آپ کو مارنے لگے. عتبہ بن ربیعہ اس نے اپنے پیوند لگے ہوئے جوتے کو اتار کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے اوپر وار کیا اور اتنا زیادہ مارا کہ آپ کی شکل سے آپ کو پہچاننا مشکل ہو جا رہا تھا. اور اگر آپ کے قبیلے والے یعنی بنو تمیم کے لوگ آپ کو چھڑانے نہ آتے تو ممکن تھا کہ آپ اس وقت فوت ہو جاتے. اتنی زیادہ حالت خراب ہو گئی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. ان کے قبیلے والے اٹھا کر کے ان کو گھر لائے اور ان کی تیمارداری میں لگ گئے. پورا دن ہوش نہیں رہا, بے ہوش رہے. آپ کے والد ابو قحافہ بار بار آپ کو پکار رہے کہ اٹھو, آپ کی والدہ ام الخیر پکار رہی ہے کہ اٹھو لیکن ہوش نہیں آ رہا ہے. شام کے وقت ان کے قبیلے والے گئے اور کہا کہ اللہ کی قسم اگر ابوبکر فوت ہو گئے تو ہم عتبہ بن ربیعہ کو قتل کر دیں گے. اس کے بعد آ کر کے دیکھا کہ حضرت ابوبکر کو ہوش آ رہا ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوش میں آتے ہی آپ کی زبان مبارک سے سب سے پہلا جو سوال تھا, ماں باپ سے بڑھ کر کیا دولت ہو سکتی ہے؟ ہم اور آپ اگر بیمار ہو جائیں, کوئی دوسرا تیسرا آ کر ہماری تیمارداری کرے تو ہمارا پہلا سوال یہ ہوگا کہ امی کہاں ہے, ابو کہاں ہے. یہاں ماں باپ موجود ہیں لیکن آپ کی زبان مبارک سے سب سے پہلا سوال جو نکل رہا ہے کہ وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے. اس قدر محبت ہو سکتی ہے کسی کو کہ اللہ کے نبی کہاں ہے؟ تو یہ سن کر کے آپ کے قبیلے والے جو آپ کی تیمارداری میں لگے ہوئے تھے ناراض ہو کر کے چلے گئے. کہا کہ ہم صبح سے تمہارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, تمہارے لیے ہم نے خطرہ مول لے لیا ہے, قریش سے خطرہ مول لے کر کے آ رہے ہیں اور تم نبی کو محمد کو یاد کر رہے ہو. یہ کہہ کر کے چلے گئے اور کہا کہ اس کو کچھ پلا پلا دینا اور نہ مر جائے گا.
اس کے بعد آپ کی والدہ بھی آپ کے پیچھے رہ گئی، بیٹا کچھ کھا لو، حالت بہت خراب ہے، لیکن صرف ایک ہی بات زبان پر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں، آپ کس کنڈیشن میں ہیں، آپ کی پوزیشن کیا ہے، آخر ہار کر کے کہا کہ اللہ کی قسم میں نہیں جانتی کہاں ہے. تو حضرت ابو بکر نے کہا کہ جاؤ ام جمیل حضرت عمر کی بہن کے پاس جاؤ اور ان سے پوچھو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے. آپ کی والدہ آئیں اور پوچھا کہ ابو بکر محمد کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، چونکہ ام جمیل اس وقت مسلمان ہو گئی تھی، ازرائے احتیاط بغرض احتیاط آپ نے یہ ظاہر نہیں کیا، کیونکہ ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ ام الخیر چونکہ ابھی تو مسلمان ہوئی نہیں ہے، اگر میں نے محمد کا پتہ بتا دیا تو ہو سکتا ہے یہ کافروں کی کوئی چال ہو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچا دے. لہذا جب پوری طریقے سے آپ نے تسلی کر لی ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، تو کہا کہ مجھ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر لے چلو. تو جب آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی تو بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے اور وہ دار ارقم کے اندر ہے. اس کے بعد آپ کی والدہ نے کہا کہ اب تو معلوم ہو گیا ہے، اب تو کھانا کھا لو. کہا کہ اللہ کی قسم جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میں اپنی آنکھوں سے دیکھ نہیں لوں گا، اپنی آنکھوں سے ان کا دیدار کر نہیں لوں گا، تب تک میں ایک لقمہ بھی اپنے منہ کے اندر نہیں ڈالوں گا. جب معاملہ پرسکون ہو گیا، لوگ اپنے اپنے گھروں کو رات میں چلے گئے، تو ام جمیل اور ام الخیر آپ کی والدہ اٹھا کر کے سہارا دے کر کے دار ارقم کے اندر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو آپ کے پاس لے کر کے آئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو دیکھا اور آپ سے لپٹ گئے، اور تمام صحابہ کرام جو وہاں پر موجود تھے سارے کے سارے آپ پر آپ سے لپٹ گئے اور رونے لگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رقت تاری ہو گئی، آپ بھی آنسو روک نہ سکے، بہانے لگے. حضرت ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کے رسول روئیے مت، آپ کو دیکھنے کے بعد ساری تکلیفیں ختم ہو گئی، لیکن یہ چہرے کی تکلیف جو ہے، جو عتبہ بن ربیعہ نے میرا حال کر دیا ہے، اس تکلیف کی وجہ سے مجھے بڑے درد ہو رہا ہے، بڑی شدید تکلیف ہے چہرے کے اندر. اس واقعے کو سامنے رکھیے اور دیکھیے کہ کس قدر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تھی. ماں باپ ایک کنارے ہیں، تمام چیزیں ایک کنارے ہیں، سب سے پہلے حالتیں زندگی اور موت کے درمیان لڑ رہے ہیں، پھنسے ہوئے ہیں کہ کب روح نکل جائے، لیکن زبان مبارک پر سب سے پہلا جو لفظ، سب سے پہلا جو جملہ اور کلمہ ہے وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس حال میں ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کوئی بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے نزدیک دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ، یہاں تک کہ اس کے ماں اور باپ سے زیادہ، اللہ کے رسول اس کے نزدیک محبوب نہ ہو جائے. اس حدیث کی جیتی جاتی تصویر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کہ ماں باپ بھی آپ پر قربان ہے لیکن آپ کس حالت میں ہے وہ بتلائیے. اس حدیث پاک کو سامنے رکھیے اور کیا دیکھیے کہ واقعی میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا ایمان اس قدر تھا، اللہ اکبر، کہ کس قدر حالت موت کے اندر، بالکل موت کے قریب تھے، بتاتا کہ بالکل ایسا تھا کہ اب ختم ہو جائیں گے، اتنا زیادہ مارا گیا، اس کے باوجود ہوش آنے پر سب سے پہلا سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے. اس واقعے کے اندر سے چند باتیں معلوم ہوئی. پہلی چیز تھی جو کہ اتنی کم تعداد کے باوجود آپ کے اندر ایمانی جذبہ اور ایمانی شجاعت اس قدر بھری ہوئی تھی کہ آپ کفر کے مرغے کے بیچ میں بھی علی الاعلان حق کی دعوت کو عام کر رہے ہیں. آج ہے کوئی آدمی آج اپنے گھر میں حق بولنے سے کترا رہا ہے؟ حق نہیں بول رہا کہ رشتہ دار ناراض ہو جائیں گے، بیٹا ناراض ہو جائے گا، بھائی ناراض ہو جائے، حق نہیں بول رہا ہے. اور اسی طریقے سے معلوم یہ ہوا کہ کس قدر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تھی. اور یہی معیار ہے ایمان کا جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عملی طور پر پیش کیا کہ تمہارا ایمان مکمل ہو ہی نہیں سکتا ہے جب تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو بکر صدیق کی طرح محبت نہ کرنے لگ جاؤ. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کہ ان کی فضیلت اور اہمیت پر ایک واضح اور بیّن دلیل ہے یہ واقعہ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو تعجب ہوگا کہ جتنے بھی صحابہ کرام آپ کی دعوت پر ایمان لائے
ان میں سے اکثر و بیشتر زمانے جاہلیت میں کفر کے اندر ملوث تھے، یعنی شراب بھی پیتے تھے اور دیگر برائیاں بھی کرتے تھے، تمام کے تمام اکثر صحابہ کرام، بہت کم ہی ایسے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچا کر کے رکھا تھا، انہی میں سے سر فہرست حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ زمانے جاہلیت میں بھی آپ کا وہ وقار تھا اور آپ کی وہ عزت تھی عرب معاشرے کے اندر، قریش کے اندر، کہ آپ کو لوگ اپنے جھگڑوں کے اندر فیصلہ کرنے کے لیے بلاتے تھے، اور آپ کا یہ وقار، آپ کا جو کردار کی وجہ سے تھا، آپ سے لوگ مشورہ لیتے تھے اور آپ کے مشورہ کے مطابق اپنے عمل کرتے تھے۔ تمام صحابہ کرام، کوئی جوا کھیلنے میں صحابہ کرام یعنی اسلام سے پہلے کوئی جوا کھیلتا تھا، کوئی شراب پیتا تھا، کوئی ذرا خوری کرتا تھا، یہ تمام برائیاں اکثر صحابہ کرام کے اندر اسلام لانے سے پہلے پائی جاتی تھی، لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ رب العالمین نے چونکہ آپ کو وزیر بنایا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر جو صفات تھی وہی صفات حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر بھی پائی جاتی ہیں۔ وہ خود بیان کرتے ہیں کہ زمانے جاہلیت میں ایک مرتبہ میرے والد مجھے لا کر کے بت خانے کے اندر چھوڑ گئے اور کہا کہ یہ تمہارے معبود ہیں، ان کی عبادت کرو۔ حضرت ابوبکر بیان کرتے ہیں کہ میں گیا ان کے پاس اور کہا کہ میں بھوکا ہوں، مجھے کھانا کھلاؤ، کوئی آواز نہیں آئی۔ کہا کہ میں ننگا ہوں، مجھے لباس پہناؤ، کوئی آواز نہیں آئی۔ حضرت ابوبکر صدیق کہتے ہیں میں نے ایک پتھر اٹھایا اور ایک بت کمارا منہ کے بل گر گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو وزیر بنانے کے لیے، یعنی آپ کو جو وزیر کا عہدہ تھا یہ پہلے ہی منتخب کر لیا تھا، اس لیے آپ کو بھی ان تمام برائیوں سے باز رکھا جن برائیوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے پہلے باز رکھا تھا۔ یعنی زمانے جاہلیت کے اندر بھی آپ کا کردار اتنا بہترین اور آپ کا چال چلن اتنا اچھا تھا کہ لوگ آپ کی تعریف کرتے تھے، اور حقیقت میں تو بات یہی ہے، الفضل ما شہدت بہ العدا، کہ تعریف تو اس کی ہے کہ دشمن اس کی گواہی دے۔ ہمارے یہاں کوئی کام کرتا ہے، دو چار آدمی ملنے جلنے والے، بہت اچھا کام کیا، تعریف کر دیتے ہیں، لیکن دشمن اگر کسی سے کوئی حسد ہو، کوئی جلن ہو، تو کبھی تعریف نہیں کرتا ہے، بلکہ وہ تعریف میں بھی کوئی تذلیل کا پہلو نکال لیتا ہے کہ یہ کام تو کیا لیکن یہ بات انہوں نے نہیں کی، یعنی اس کو ذلیل کرنے کے لیے، اس میں کمی نکالنے کے لیے کوئی ایسا پہلو نکال لیتا ہے کہ سامنے والے کی تذلیل ہو اور اس کو گرا دیا جائے۔ لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ رب العالمین نے اتنی عزت اور اتنی شہرت سے نوازا تھا کہ دشمن آپ کی تعریف کرنے پر مجبور تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے، بخاری شریف کی روایت، لمبا واقعہ ہے لیکن مختصر طور پر، کہ جب قریش مکہ نے صحابہ کرام کو اذیت اور تکلیف دے کر کے نکال دیا تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبشہ کی طرف ہجرت کر گئے۔ ابھی راستے میں تھے کہ ابن الدغنا جو قبیلہ القارہ کا سردار تھا مکہ کے اندر، وہ ملا اور کہا کہ ابوبکر کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ مجھے میرے قوم نے نکال دیا ہے، اب میں زمین میں چل پھر کر اللہ کی عبادت کروں گا۔ تو اس نے کہا کہ یا ابوبکر فإن مثلك لا يخرج ولا يخرج، کہ اے ابوبکر تمہارے جیسے آدمی کو نکالنا بھی نہیں چاہیے اور آپ جیسے کو نکلنا بھی نہیں چاہیے، یعنی آپ کی شخصیت وہ ہے کہ کوئی آپ کو نکال بھی نہیں سکتا ہے اور آپ کو خود بھی نہیں نکلنا چاہیے۔ انك تكسب المعدوم، بے شک آپ تنگ دست کو کما کر دیتے ہیں، وتصل الرحم، رشتے داریاں جوڑتے ہیں، وتقري الضيف، مہمان نوازی کرتے ہیں، وتحمل الكلا، تنگ دستوں کا بوجھ برداشت کرتے ہیں، وتعين على نوائب الحق، اور حق بات میں مدد کرتے ہیں، خصال خیر میں مدد کرتے ہیں۔ لہذا میں آپ کو امان دیتا ہوں، آپ چل کر کے اپنے شہر کے اندر اپنے رب کی عبادت کیجئے۔ لہذا آپ مکہ آ گئے اور شام کے وقت ابن الدغنا قریش کے اندر جا جا کر یہ اعلان کرنے لگے کہ اے قریشیوں، تم نے اس آدمی کو نکال دیا، تم کو کس نے حق دیا؟ تم نے ایسے آدمی کو نکال دیا ہے جو لوگوں کے، جو تنگ دستوں کو کما کر دیتا ہے، رشتے داریوں کو جوڑتا ہے، مہمان کی مہمان نوازی کرتا ہے، لوگوں کا بوجھ برداشت کرتا ہے، اور حق بات کہتا ہے، تم اس کو نکال لو۔ لہذا قریش مکہ بھی آپ کی ان صفات کو جھٹلا نہیں سکے، اس لیے کہ ان کو بھی معلوم تھا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ایسی ہے کہ واقعی میں آپ کے اندر یہ تمام کے تمام صفات پائی جاتی ہے،
اس لیے قریش مکہ جو آپ کے جانی دشمن تھے اس کے باوجود آپ کے صفات کا انکار نہیں کر سکے. اسی لیے کہا گیا کہ الفضل ما شہدت به العدا, کی فضیلت تو اس کی ہے جس کی دشمن گواہی دے, جس کے حق میں دشمن گواہی دے کہ واقعی میں اچھا آدمی ہے. یہ وہی الفاظ ہیں جو ابن دغنہ نے حضرت ابوبکر صدیق کے بارے میں کہے, اسی الفاظ سے ملتے جلتے الفاظ ہیں جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہے تھے. کب؟ جب پہلی مرتبہ آپ کے اوپر غار حرا میں وہی نازل ہوئی تھی اور آپ خوف کے مارے گھر آئے, تب آپ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے وہی الفاظ کہے کہ آپ کو غریبوں کو تنگ دستوں کو کما کر دیتے ہیں, رشتے داریوں کو جوڑتے ہیں, لوگوں کا بوجھ برداشت کرتے ہیں, اللہ کی قسم آپ کا رب آپ کو گمراہ نہیں کرے گا. یہ وہی الفاظ ہیں. تو معلوم کیا ہوا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے اندر بھی وہی صفات پائی جاتی تھی جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں پائی جاتی تھی. اسی لیے اللہ رب العالمین نے شہداء اور صالحین سے پہلے صدیقین کا تذکرہ فرمایا. اللہ رب العالمین نے سورہ مائدہ کے اندر ارشاد فرمایا, سورہ نساء کے اندر ارشاد فرمایا, وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرے بس یہی وہ لوگ ہیں یا ان لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں جن پر اللہ رب العالمین نے انعام کیا. کون؟ نبیوں میں سے, صدیقین میں سے, شہداء میں سے اور صالحین میں سے. یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام و مرتبہ نبیوں کے بعد کا ہے. اسی لیے کہا گیا کہ نبی کے بعد سب سے افضل اگر کوئی شخصیت ہے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے لے کر قیامت تک آنے والی جتنی مخلوق اس دھرتی کے اوپر پائی جائے گی یا اس زمین کے اوپر پائی جائے گی, نبیوں کے بعد اور رسولوں کے بعد سب سے زیادہ افضل شخصیت وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے. آپ کو صدیق کا لقب دیا گیا. صدیق کا مطلب سچ بولنے والا, سچ پر چلنے والا, سچ کی تائید کرنے والا. واقع معراج کے بعد جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ آئے اور یہ بتایا لوگوں کو کہ میں نے ایک ہی رات میں بیت المقدس سے مکہ سے بیت المقدس تک کا سفر کیا ہے, تو لوگوں نے انکار کر دیا. اور جو اس وقت تک نئے مسلمان تھے, جو اسلام میں بھی داخل ہوئے تھے, وہ شک میں پڑ گئے کہ کیا کوئی اتنی دور جا کر کے ایک ہی رات میں کیسے واپس آ سکتا ہے. اس لیے کہ بیت المقدس کی جو دوری ہے مکہ سے وہ تقریباً 1260 کلومیٹر کی ہے. لہذا اس وقت یعنی اس زمانے میں یہ تو بالکل ممکن مشکل نہیں, ناممکن تھا کہ ایک رات میں آدمی وہاں سے جا کر کے واپس آ جائے. لہذا بہت سے اہل ایمان شک میں پڑ گئے ایمان لانے کے بعد بھی کہ کیا کوئی آدمی کیا بول رہا ہے, اس کے اوپر ایمان لائے کچھ بھی بولنے سے لگا رہا ہے. لہذا قریش کے کچھ لوگ حضرت ابوبکر صدیق کے پاس آئے, کہا کہ کیا تمہارے ساتھی کے بارے میں کیا خیال ہے تمہارا, وہ ایسے ایسی بات کہتا ہے. وہ کہتا ہے کہ ایک ہی رات میں مکہ سے جا کر کے وہ بیت المقدس واپس چلا آیا. تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ کیا واقعی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کہا ہے؟ کہا کہ ہاں ایسا کہا ہے. کہا کہ اللہ کی قسم اگر کہا ہے تو سچ کہا ہے, اور تم یہ بیت المقدس سے آنے جانے کی بات کرتے ہو, 1500 کلومیٹر کی بات کرتے ہو. ارے میرا ایمان تو اس پر ہے کہ میرا رب یا آپ کا رب آسمان سے جو ہزاروں کروڑوں کلومیٹر کی دوری پر ہے وہاں سے آپ کے اوپر وحی نازل کرتا ہے. میں تو اس بات پر ایمان رکھتا ہوں, اس کی تصدیق کرتا ہوں. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس واقعے کا پتہ چلا تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو صدیق کا لقب دیا اور آپ اسی وقت سے صدیق کہا جانے لگا. اسی طریقے سے ایک مرتبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبل احد یعنی احد پہاڑ کے اوپر چڑھے, بخاری شریف کی روایت ہے, حضرت ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی چڑھے اور آپ کے ساتھ ابو بکر, عثمان اور عمر رضی اللہ تعالیٰ, یہ تمام کے تمام چڑھے. فارا جفا بھی اور احد پہاڑ ہلنے لگا, زلزلے سے ہلنے لگا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس بت احد, اے احد ٹھہر جا, فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدَانِ, کہ بے شک تجھ پر ایک نبی, ایک صدیق اور دو شہید ہیں. حضرت عمر اور حضرت عثمان کے بارے میں آپ نے شہید کا لفظ استعمال کیا اور دونوں اپنے اپنے دور میں شہید کر دیے گئے.
تو یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدیق کا لقب دیا گیا، یہ بھی آپ کے لیے فضیلت اور عظمت کی دلیل ہے۔ اسی طریقے سے ایک لقب آپ کا اور ہے، آپ کو عتیق بھی کہا گیا ہے، بہت سارے لوگ نہیں جانتے ہیں۔ آپ کو عتیق کے لقب سے بھی نوازا گیا ہے۔ عتیق کا مطلب ہوتا ہے جہنم سے آزاد کردہ، یعنی جہنم سے آزاد کیا ہوا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے ترمذی شریف کی روایت کہ ایک مرتبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ آئے تو آپ نے کہا کہ ابشر یا ابا بکر، اے ابو بکر خوش ہو جاؤ، مبارک ہو، خوشخبری ہو، فانت عتیق اللہ من النار، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم کو جہنم سے آزاد کر دیا ہے۔ اس وقت سے آپ کو عتیق بھی کہا جانے لگا، یعنی جہنم سے آزاد کیا ہوا۔ اب ظاہر سی بات ہے جہنم سے آزادی کا پروانہ ملا، اس کا مطلب یہ کہ جنت کا سرٹیفکیٹ مل گیا۔ یہ متعدد صحابہ اکرام جن کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے کر کے دنیا کے اندر ہی جنت کے اندر بشارت دی، یا دنیا کے اندر ہی جنت کی بشارت دی، اس میں سر فہرست اور سب سے پہلا نام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، زبیر بن عوام فی الجنہ، سعد بن ابی وقاص فی الجنہ، عبد الرحمن بن عوف فی الجنہ، سعید بن زید فی الجنہ، ابو عبیدہ بن جراح فی الجنہ۔ یہ تمام کے تمام صحابہ کرام، 10 صحابہ کرام کا نام لیا آپ نے، یہ 10 کے 10 جنتی ہیں۔ اور بخاری شریف کی روایت ہے کہ آج کچھ لوگ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غاصب اور ظالم کے لقب سے ملقب کرتے ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حق مار لیا گیا، ورنہ نائب رسول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی تھے۔ بعض لوگ ہیں جو حضرت ابوبکر کی فضیلت کا اقرار کرتے ہیں، ورنہ اکثر و بیشتر ایک مخصوص گروہ جن کو ہم اور آپ شیعہ اور رافضی کے نام سے جانتے ہیں، وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ غاصب قرار دیتے ہیں، جبکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے خود یہ بات کہی ہے کہ لوگوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی سب سے بہترین انسان ہے تو وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بخاری شریف کی روایت ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے محمد بن حنفیہ خود بیان کرتے کہ میں نے اپنے باپ سے کہا، قلت لی ابی، میں نے کہا کہ ای الناس خیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ سب سے بہترین انسان لوگوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟ تو آپ نے کہا کہ ابوبکر ہے۔ میں نے پھر پوچھا کہا کہ عثمان؟ تو یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خود گواہی ہے کہ آپ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہترین اور سب سے افضل ہیں۔ اسی طریقے سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کے بارے میں فرمایا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ان دونوں کی طرف دیکھ کر کے، ہادان سیدہ قبول اہل الجنہ من الاولین والآخرین الا النبیین والمرسلین، کہ یہ دونوں یعنی حضرت عمر اور ابو بکر یہ دونوں جنت کے بزرگوں کے سردار ہیں، قیامت سے لے کر کے یعنی ابتدائے آفرینت سے لے کر کے حضرت آدم سے لے کر کے قیامت تک آنے والے انسان، یعنی جتنے لوگ جنت میں جائیں گے وہ دونوں تمام کے تمام لوگوں کے بزرگوں کے سردار ہیں سوائے نبیوں اور رسولوں کی۔ لہذا اس قدر فضیلت اور عظمت کے واضح ہو جانے کے باوجود اگر کوئی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے اپنے دل کے اندر خلیص رکھے، یا انہیں غاصب کہے، یا انہیں ظالم کہے، یا یہ کہے کہ حضرت علی کا حق مار لیا گیا، تو در حقیقت وہ دائرہ ایمان سے خارج ہے، وہ مسلمان نہیں ہے۔ امام ابو جعفر ابن باقر یا باقر رحمۃ اللہ علیہ، جن کو یہ رافضہ اور شیعہ اپنا امام مانتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ من لم یعرف فضل ابی بکر، جو آدمی ابو بکر کے فضائل سے جاہل ہے، یعنی اس کو حضرت ابو بکر کی فضیلت نہیں معلوم ہے، فقط جہل السنہ، وہ سنت سے جاہل ہے، یعنی وہ سنت کو سمجھ ہی نہیں سکتا ہے۔ حضرت ابو بکر کی فضیلت کو جاننا،
ان کے فضائل کا اعتراف کرنا یہ ایمان کا جز ہے. جیسے کہ میں نے پہلے بتایا تھا, امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا, کسی نے پوچھا کہ لوگ حضرت ابوبکر عمر اور عائشہ کو گالی دیتے ہیں, آپ کا ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کہا کہ میں ایسے لوگوں کو مسلمان نہیں سمجھتا ہوں. کہ ایسے لوگ جو حضرت ابوبکر عمر کو اور عائشہ کو گالی دے, یہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتے ہیں. لہذا وقت ہو گیا ہے, آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ ساتھ تمام صحابہ کرام سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما, اور محبت کے اظہار کرنے کی توفیق عطا فرما, اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین. تقبل یا رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله, رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.